पाकिस्तान सलामत रहे, ताक़यामत रहे, और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वालों और पाकिस्तान में इंतशार फैलाने वाले को अल्लाह हदायत अता फरमाए। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करें, और जो आपसे राय मांगी जाए या वीलॉग के जिस भी हिस्से पर आप कमेंट करना चाहें प्लीज़ ज़रूर कमेंट किया करें। दोस्तों, काजी फायसा से मुतल्लक काफ़ी खबरें हैं, तो इसी वीलॉग से शुरू कर लेते हैं। काजी फायसा साहब इमरान खान के दौरे हुकूमत से ही इनके असाब पर सवार थे। अभी उनका चीफ जस्टिस बनने का वक्त आया नहीं था, लेकिन उससे पहले ही उनको कोई ना कोई तरीका इख्तियार करके इमरान खान साहब को लग रहा था, क्योंकि वो 10 साल के लिए किसी सल्तनत के बादशाह बन चुके थे, और उन 10 सालों में उनको कहीं ना कहीं काजी साहब जो है उनके रास्ते में एक रुकावट नजर आ रहे थे। तो उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में ही काजी साहब के चीफ जस्टिस बनने से पहले ही इन पर जो हमले शुरू किए थे उनसे आप सब वाकिफकार हैं। इमरान खान ने उन्हें हटाने की भी जो कोशिश की थी वो भी आप जानते हैं। अब खान साहब की हुकूमत नहीं है तो भी वो उनके असाब पर सवार हैं। बहरहाल 1 माह कबल आपको पता है मुबारक सानी केस का मामला उठा था, मुकम्मल तौर पर मजहबी इशू था, और इसकी आड़ में 1 माह कबल ही काजी फैसा एक बेकरी पर अपनी फैमिली के हमरा गए थे। इनके साथ इनकी अहलिया और बेटी थी। बेकरी के सेलमैन ने मजहबी जुनूनियत में काजी साहब से बदतमीजी की और वीडियो बनाई। मतलब ये केस मजहबी जो उस वक्त चल रहा था मुबारक सानी उसका था, और वो जो वहां पर वर्कर काम कर रहा था। जाहिर है आपको पता है इस मुल्क में मजहबी जुनूनियत का क्या हाल है, आप करके जाएं तो जाएं कहां, फिर आप जो भी हैं जैसे भी हैं, क्योंकि कच्चे ज़हन है, और मैं उस पर ज्यादा बात ना ही करे तो बेहतर है। खैर, जब ये वाकया हुआ तब रिपोर्ट हुआ था, लेकिन वीडियो मंजर आम पर नहीं आई थी। 1 माह बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक यूट्यूबर ने वीडियो सोशल मीडिया पर डाल दी, और वो जो यूट्यूबर है एक बड़े यूट्यूबर का पंटर है, वो उसकी सलवार में नाले डालने वाला एक यूट्यूबर है जिसने ये वीडियो अब वायरल की है, जो कि सरासर झूठ है। हालांकि जब ये वाकया पेश आया तब पीटीआई अपने यूट्यूबर ने कहा था कि मजहबी वाकया है और गलत है। पीटीआई ने अपने यूट्यूबर से कहा था कि ये मजहबी वाकया है और गलत है, लेकिन अब चूंकि पीटीआई इन यूट्यूबर को पैसे दिए हैं तो वो इसको पीटीआई से जोड़ना शुरू कर रहे हैं, और एक नफरत जो एक वाकया है जो एक नफरत पर मबनी है उसको ग्लोरी करके लोगों को ले जाने की कोशिश कर रही है, और बताया जा रहा है इमरान खान साहब से जोड़ा जा रहा है। और इस वक्त जो काजी फैसला को इमरान खान साहब और उनकी पार्टी वाले पसंद नहीं करते, उस वजह से उसके साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। किसी की मजहबी जुनूनियत को सही करार दे रहे हैं ये माशरा। जी सॉरी जी, हवा जो है ना वो काफी तेज चल रही है, जिसकी वजह से ये भी वाकया पेश आ गया है, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसको दोबारा फिर ठीक कर लेते हैं। चले खैर जी, ये अच्छा हवा जो है ना यहाँ पे काफी तेज चल रही है। मौसम बड़ा अच्छा था, मैंने सोचा कि बाहर खड़े होकर वीलॉग करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि वीलॉग जो है ना हमें बाहर करते करते थोड़ा सा इतना तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा ना। खैर अच्छा, नफरत जो है ना वो किसी भी मुआशरे में नफरत इस लेवल पे आप ले जाएंगे तो फिर उस मुआशरे का क्या हाल होगा, मेरे ख्याल में वो आप लोग देख सकते हैं। नफरत जो है ना वो आपकी तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट हो सकती है, चाहे वो जाती हैसियत में किसी से करें आप, चाहे वो मुल्की सतह पर करें आप। बहरहाल होना तो ये चाहिए था कि इस यूट्यूबर को पकड़ना चाहिए था जिसने ये सारी गेम डाली, लेकिन चूंकि अब इमरान रियाज ग्रुप है तो उसको कुछ नहीं कहा जाएगा। शायद हो सकता है कि वो अब तक खैबर पख्तूनख्वा फरार हो गया हो। अब वहां इसने किसी को क्या करना है, पीटीआई की बदमाशी चल रही है, वहां से वो चलवाने की कोशिश करेंगे, और वो ऐसा ही होगा, आप देख लीजिएगा। मेरा नहीं ख्याल इसमें किसी किस्म का कोई आपको आने वाले दिनों में कोई कार्रवाई होती हुई नजर आए। इस पे क्या कहा जाए, जब आप ये सोच रहे हैं कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर तनकीद कर रहे हैं या उनके बारे में नफरत अंगेज बातें कर रहे हैं वो फौज का मसला है, और अगर अदालत के बड़े अफसर पर या अदालत के बड़े जज पर कर रहे हैं तो वो अदालत का मसला है, और अगर सियासतदानों पर कर रहे हैं तो वो सियासतदानों का मसला है, तो फिर यही कुछ होता रहेगा जो हो रहा है। इसको मिलकर खत्म करना पड़ेगा। ये कल्ट है, फितना है, इसको ऐसे आप जाने देंगे तो फिर ये आपके सामने ही है जो होगा। काजी साहब ने आज मंसूर अली शाह को मुंह तोड़ जवाब दिया है। मंसूर अली शाह ने नई तरमीमी ऑर्डिनेंस के बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में बैठने से इनकार कर दिया था और काजी के नाम एक खत लिखकर मीडिया पर डाल दिया था, जिसके बाद काफी मुहाज खड़ा हो गया था। मंसूर अली शाह ने कहा जब तक मुनीब अख्तर कमेटी में शामिल नहीं तब तक वापस नहीं आऊंगा। काजी ने जवाब लिखा है कि एक जराये के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने
منیب اختر کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں شامل نہ کرنے کی 11 وجوہات بتائی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس نے اپنے جواب میں لکھا کہ جسٹس منیب اختر کا سینئر ججز سے رویہ انتہائی سخت تھا۔ چیف جسٹس نے اپنے خط میں لکھا کہ جسٹس منصور قانوناً آپ یہ بھی نہیں پوچھ سکتے کہ تیسرا رکن کسے نامزد کروں یا نہ کروں، تو چونکہ ہمیشہ احتساب اور شفافیت کی حمایت کرتا رہا ہوں، وجوہات فراہم کروں گا جسٹس منیب اختر کو کیوں تبدیل کیا، اور میں یہ آپ کے اصرار پر کر رہا ہوں تاکہ کوئی ناراض نہ ہو جائے۔ جسٹس منیب اختر درخواست گزاروں کے قانونی حق کے برخلاف ارجنٹ آئینی مقدمات سننے سے انکار کیا۔ قاضی فائز صاحب نے جسٹس منصور کو اپنے جوابی خط میں لکھا کہ جسٹس منیب اختر نے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے سخت مخالفت کی تھی۔ جسٹس منیب ان 2 ججوں میں سے جنہوں نے گرمیوں کی پوری چھٹیاں کی اور مقدمات کے بوجھ سے لاپرواہ ہو کر گرمیوں کی پوری چھٹیاں انجوائے کر کے آئے۔ جسٹس منیب اختر چھٹیوں کے دوران عدالت کا کام کرنے کے لیے دستیاب نہیں تھے اور چھٹیوں پر ہونے کے باوجود انہوں نے کمیٹی میٹنگ میں شرکت پر اصرار کیا، جو کہ اگلے سینئر جج جسٹس یحییٰ پر ان کا عدم اعتماد ظاہر کرتا ہے۔ اپنے خط میں چیف جسٹس قاضی فیصل نے لکھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ارجنٹ مقدمات 14 روز میں سماعت کے لیے مقرر ہوں گے، اور جسٹس منیب اختر نے درخواست گزاروں کے آئینی اور قانونی حق کے برخلاف ارجنٹ آئینی مقدمات سننے سے انکار کیا اور اپنی چھٹیوں کو فوقیت دی۔ قاضی کے جواب کے بعد ہو سکتا ہے کہ منصور علی شاہ کی تسلی ہوگی، اور بہرحال قاضی کو آئین کی سرپرستی کی کافی بڑی قیمت چکانی پڑ رہی ہے، اور وہ چکا رہے ہیں اور چکاتے رہیں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کوئی فرق پڑنے والا ہے، یا اس سے وہ گھبرانے والے ہیں، یا اس سے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور دوسرے جج کیا کہتے ہیں اور کیا کریں گے، مجھے نہیں لگتا اس سے کوئی ان کو فرق پڑنے والا ہے۔ وہ جو کام کر رہے ہیں کریں گے، آخری دم تک وہ قانون کی حکمرانی قائم کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو بھی فیصلے کریں گے آئین کے مطابق کر رہے ہیں، اب تک تو یہی نظر آ رہا ہے۔ ادھر وزیر اعظم نے اقوام متحدہ میں کامیاب ملاقاتیں کی ہیں۔ آج انہوں نے اپنے فلسطینی بھائیوں سے اظہار یکجہتی کیا اور فلسطین کے صدر محمود عباس سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے ملاقات کے دوران میڈیا میں گفتگو میں کہا کہ اگر فلسطین میں امن نہ ہوا تو پوری دنیا میں امن قائم نہیں ہوگا۔ اسرائیل فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے اور فلسطین کو ایک آزاد اسلامی ریاست تسلیم کیا جائے۔ صہیونی فورسز نے 1 سال میں 41,000 فلسطینیوں کو اب تک شہید کیا ہے۔ سخت موقف ہے شہباز شریف صاحب کا فلسطین پر، غزہ پر، جس پہ کوئی کمپرومائز نہ پہلے کبھی ہوا ہے نہ اب ہوگا۔ یہ تو درمیان میں عمران خان صاحب کی محبت میں اسرائیل کے اخبار جو ہیں وہ سامنے آ کر لکھ رہے ہیں کہ ہمارا اثاثہ ہے جو وہاں پر اڈیالہ جیل میں بند ہے، وہ اس کو چھڑوانا چاہتے ہیں، اور ان کا مقصد بھی یہی تھا۔ لیکن اس کے علاوہ پاکستان کا کوئی حکمران کوئی کمپرومائز نہ پہلے کبھی کیا ہے اور نہ آئندہ کرے گا۔ IMF کا قرض پاکستان کے لیے منظور ہو چکا ہے، ایگزیکٹو بورڈ نے منظوری دے دی ہے۔ IMF نے پاکستان کے $7 ارب کے بیل آؤٹ پیکج کی منظوری دی ہے۔ IMF کی MD کرسٹینا جورجیا کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس، جس میں پاکستان کا ایجنڈا سر فہرست ہے۔ پاکستان کو 30 ستمبر تک $1.1 ارب کی پہلی قسط ملنے کا امکان ہے۔ قرض پروگرام منظوری کے بعد دوسری قسط بھی اسی سال مالی آئے گی، اور IMF کا کہنا ہے کہ پاکستان نے کافی معاشی اصلاحات کی ہیں جن سے معیشت اوپر جائے گی۔ ادھر پاکستان کے لیے اچھی خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔ سٹاک مارکیٹ میں آج 100x اور 658 پوائنٹ اضافے سے 82,905 کی نئی ریکارڈ بلندی ٹرینڈ کر رہا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو تکلیف دے رہی ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو تکلیف ہر اس بندے کو دے رہی ہیں جس کو یہ ڈر اور خوف اور خطرہ ہے کہ کہیں پاکستان دوبارہ پھر 2016-17 والی پوزیشن میں نہ آ جائے۔ لیکن میرے خیال میں یہ ہو کے رہے گا، چاہے وہ کوئی کالا کوٹ پہن کے بیٹھا ہوا ہے، چاہے وہ کسی بہت بڑی آنے والے وقت میں بہت بڑی عدالت کا جج بننے والا ہے، چاہے وہ کسی جیل میں اس وقت بیٹھ کر اپنے کرپشن کی سزا بھگت رہا ہے۔ ایسے لوگوں کو تکلیف ہے کہ یہ جو موجودہ قیادت ہے، چاہے وہ عسکری قیادت ہو، چاہے وہ سیاسی قیادت ہو، چاہے وہ پاکستان کے کسی بھی طرح سے اس میں شامل ہے، ان کے لیے ان کے رستے میں رکاوٹیں ڈالی جائیں گی، کوشش کی جائے گی کہ پاکستان پھر واپس جائے جہاں پر خان صاحب نے خواب دیکھا تھا کہ 2 ہفتے بعد پاکستان بینکرپٹ ہونے جا رہا ہے۔ لیکن ایسے ہو نہیں سکتا، ایسا ہوگا نہیں، کیونکہ یہ جو موجودہ قیادت ہے، ان کو جب بھی موقع ملا ہے، مقصد مسلم لیگ نون کی حکومت کو جب بھی موقع ملا ہے، پاکستان اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا اور اب بھی ہوگا۔ پہلے تو مجھے یہ بتائیں کمنٹ کر کے کہ یہ جو قاضی صاحب والی ویڈیو ہے 1.5-2 مہینے پرانی ہے، اور مذہبی جنونیت کی وجہ سے اس کو جو پاکستان تحریک انصاف کے یوٹیوبر اور پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ اب لگا رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا قاضی صاحب اسے ڈر جائیں گے؟ اور قاضی صاحب نے یہ جو جسٹس منصور علی شاہ کو جواب دیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جواب ٹھیک ہے؟
IMF کی قسط ملنے سے کیا پاکستان میں مہنگائی کم ہوگی؟ سوالوں کے جواب ضرور دیں. بارش شروع ہوگی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں. بہت شکریہ, خدا حافظ.